मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। देखो भाई, कुरान मजीद की जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की, अल्लाह ताला का इरशाद है, ए ईमान वालो, तुम पे रोज़े फ़र्ज किए गए हैं जैसे कि तुमसे पहली उम्मतों पे रोज़े फ़र्ज किए गए थे, ताकि तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो जाए। रोज़ों की हिकमत अल्लाह ने बयान की है ताकि तक़वा पैदा हो जाए। तक़वा किसे कहते हैं? बचने को। लफ्ज़ का तो तर्जुमा बचना है, चाहे अच्छी चीज़ से बचें या बुरी चीज़ से बचें, लेकिन शरीयत में ये लफ्ज़ बुराई से बचने के माना में इस्तेमाल होता है, ताकि तुम बुराइयों से बच जाओ। तो रोज़ा रखने से इंसान बुराइयों से बच जाता है। कैसे बच जाता है? देखो, जानवरों में अल्लाह ताला ने बचने का मादा ही नहीं रखा, उनका जो दिल चाहता है वो करते हैं। आप ये डॉक्यूमेंट्रीज देखें, ये जो हाइना होता है कितनी बेदर्दी से जानवरों को खाता है, ये जिंदा ही को नोच नोच के खाना शुरू कर देता है। हालांकि वो पहले गर्दन से पकड़ के मारे फिर खा जाए, ये भी कर सकता है, लेकिन उसके पास इतना टाइम नहीं होता सोचने समझने का। उसका जो दिल चाहता है वो करता है। उसको भूख लग रही है, खाना शुरू कर देगा वो। इससे उसको गरज नहीं है कि तमीज से खाऊं या बदतमीजी से खाऊं। यह सलाहियत अल्लाह ने उसके अंदर रखी नहीं है। इंसान को अल्लाह ने शऊर दिया है, वो सोचता है कि ये काम करने का है, ये काम नहीं करने का है, ये काम कर लेना चाहिए, इस काम से हमें बचना चाहिए। अब अच्छा इंसान वो होता है जिसे अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल हो। सारा मसला ही यहीं से है भाई। आप अगर दिल के पीछे चलते हो कि दिल क्या कह रहा है, तो दिल के पीछे चलने वाले आखिरत भी बर्बाद कर देते हैं और दुनिया भी बर्बाद कर देते हैं, जो अपने दिल के पीछे चलते हैं। क्योंकि दिल के बारे में मशहूर है कि दिल पागल है। दिल के बारे में क्या मशहूर है? दिल पागल है। और ये गलत मशहूर नहीं है, बिल्कुल सही मशहूर है। बात चीजें सही होती हैं इसलिए मशहूर हो जाती हैं। हर मशहूर चीज गलत नहीं होती, बहुत दफा सही बात ही मशहूर होती है। तो दिल क्या है? बोलो ना, पागल है। उसका काम है चाहतों को पूरा करना, चाहना। अकल उसे कंट्रोल करती है कि तू सही चीज चाह रहा है या गलत चीज चाह रहा है। शुगर का जो मरीज है उसका भी दिल चाहता है ना लड्डू खाने का, है? दिल चाहता है कि नहीं चाहता? ये दिल के पागल होने की अलामत हुई कि नहीं हुई? क्या बे तू क्यों चाह रहा है बेवकूफ, तेरे लिए तो मीठा नुकसानदेह है। लेकिन दिल कहता है नहीं, खाओ। हालांकि नुकसान इससे किसको होगा? खुद दिल को होगा। तो इसलिए जो लोग फैसले दिल से करवाते हैं तो वो ना दुनिया में कामयाब होते हैं और ना आखिरत में। अंग्रेज लोग जो काफिर हैं वो क्या करते हैं? वो अपनी ख्वाहिशात को इतना कंट्रोल करते हैं जिससे उनकी दुनिया सीधी हो जाए। आखिरत के मामले में वो ईमान ही नहीं रखते, तो आखिरत की उनको कोई फिक्र है नहीं। जबकि अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि अपनी ख्वाहिशात को इतना कंट्रोल करो कि दुनिया भी सीधी हो जाए और आखिरत भी सीधी हो जाए, तुम्हारी आखिरत भी सही हो जाए। अब चूंकि हमें अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल ही नहीं है, तो हर उल्टा काम हम सुबह शाम कर रहे होते हैं। ये जो गुस्से में तलाकें देते हैं, ये कौन लोग हैं? जिन्हें अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल नहीं है, गुस्से पे कंट्रोल नहीं है, बस जो दिल चाह कर लिया, बाद में रोते पीटते हैं, फिर मुफ्तियों का दिमाग खराब करते हैं आके, फिर जिंदगी भर रोते हैं, बर्बाद हो जाते हैं, अपने आप को भी बर्बाद करते हैं, बीवी का घर भी खराब करते हैं।
غصے میں کنٹرول نہیں ہے, گولی مار دی سامنے والے کے, ساری زندگی جیلوں میں سڑ رہے ہیں, کیسز بھگت رہے ہیں. بھائی اس وقت ذرا کنٹرول کر لیتا, نہیں جی, کنٹرولنگ پاور بولو ختم. کھائے جا رہے ہیں, کھائے جا رہے ہیں, کھائے جا رہے ہیں, شوگر کے مریض بن گئے, بلڈ پریشر کے مریض بن گئے. اب جو چیزیں کھانے کی تھیں وہ بھی چھوڑنی پڑ رہی ہیں. شروع میں تھوڑی احتیاط کر لیتے, آج بڑی احتیاطوں سے نہ بچنا پڑتا. سو رہے ہیں تو سوئے چلے جا رہے ہیں, نہ ورزش ہے, نہ ایکسرسائز ہے, نہ ہل جل ہے. تو سارا مسئلہ کس کا ہے ہمارے ساتھ؟ کنٹرولنگ پاور بولو ختم. ایک ظلم تو ہم نے اپنی جانوں کے ساتھ یہ کیا ہے, یہ کنٹرولنگ پاور ہماری کیا ہے؟ ختم. دوسرا اس سے بڑا ظلم ہوا ہے. اچھا, یہ مذہبی اسکالرز میں بھی ہے یہ چیز, کنٹرول پاور ان کی بھی ختم ہے. جو بات پبلک کو بیان کرنے کی نہیں ہے وہ بیان کی جا رہی ہے کیونکہ آپ کو آتی ہے وہ بات. بھائی آپ کے پاس جو علم ہے, آپ یہ دیکھو کہ پبلک کو بتانے کا اس میں فائدہ بھی ہے یا نہیں ہے, یہ پبلک کے کام کی چیز بھی ہے یا نہیں ہے. عوام کو کیوں بتا رہے ہو یہ باتیں آپ؟ صرف اس لیے کہ لوگ کہیں گے ماشاءاللہ بہت پہنچے ہوئے ہیں. اس نالج کا پبلک کو کیا فائدہ ہے؟ اس کی ایک مثال دیتا ہوں. مغرب کی نماز میں سنت یہ ہے کہ قصار مفصل میں سے سورتوں کی تلاوت کی جائے, چھوٹی صورتیں. اذا زلزلت الارض زلزالها, القارعۃ ما القارعۃ, الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. سنت کیا ہے؟ مغرب کے فرضوں میں ان صورتوں میں سے تلاوت کی جائے. ہمارے مسجد میں دارالافتاء والارشاد میں مفتی رشید احمد صاحب کے دور میں قاری صاحب آئے, وہ مغرب کی نماز میں کبھی سورہ بقرہ سے تلاوت کر رہے ہیں, کبھی سورہ آل عمران سے. تو حضرت نے فرمایا بھائی جو سنت طریقہ ہے اس پر عمل کریں. اب مغرب میں پبلک بھی زیادہ ہوتی ہے, فجر میں پبلک کم ہوتی ہے. پھر حضرت نے جب بہت دفعہ سمجھایا, نے فرمایا قاری لوگ یہ کرتے ہیں, مغرب کی نماز میں بڑی بڑی صورتوں میں سے پڑھتے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ ہمیں یہاں سے بھی آتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ اگر وہ علم ترا پڑھ لیں گے تو پبلک کہے گی یہ تو ہم بھی پڑھ سکتے ہیں, اس میں آپ نے کون سا تیر مار دیا. اگر وہ مغرب کی نماز میں قل ہو اللہ احد پڑھ لیں گے تو پبلک کہے گی یہ تو ہمیں بھی آتی ہے. آپ وہاں سے پڑھیں جہاں سے پبلک کو نہیں آتا, تاکہ پبلک کو پتا چلے آپ بہت بڑے قاری ہیں. آپ نے مجھے دیکھا ہے, میں مغرب کی نماز میں کیا پڑھتا ہوں رفیع بھائی؟ علم ترا, قل ہو اللہ احد. مجھے کتنے سال ہو گئے یہاں؟ 20 سال یہی صورتیں پڑھ رہا ہوں. بہت کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بیچ میں سے پڑھ لی, حالانکہ ہم حافظ قرآن ہے الحمدللہ. مغرب میں ہم یہ پڑھ رہے ہوتے ہیں الہاکم التکاثر ویل لکل ہمزۃ لمزہ لإلاف قریش القاریعۃ ما القاریعۃ, یہ سے چل رہی ہوتی ہے. بھائی پوری سورت ایک پڑھ لو ایک رکعت میں, دوسری رکعت میں دوسری پوری سورت پڑھ لو. لیکن بعض قاری لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ بیچ بیچ میں سے مغرب سے, تاکہ پبلک کو پتا چلے کہ ہمیں یہاں سے بھی آتا ہے. ٹھیک ہے, پبلک کو پتا چل گیا, لیکن جو سنت تلاوت ہے وہ تو چھوٹ گئی نا. کبھی کبھار ٹھیک ہے, سنت تو ختم ہو گئی نا. فجر میں آپ پڑھیں طوال مفصل میں سے, تو ہر وہ چیز جو آپ کو آتی ہے تو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ مجھے یہ آتی ہے. یہ سارا مسئلہ یہاں سے خراب ہوا ہے. لوگ مجھے کہتے ہیں نا شادیاں کرتے رہتے ہو بیان میں, مفتی صاحب کے پاس کوئی علمی باتیں نہیں ہوتی, کوئی علمی صلاحیت نہیں ہے. میں عوام کے سامنے وہ بات کرتا ہوں جو عوام کے مینٹل لیول کی ہے, جس کی پبلک کو ضرورت ہے. باقی ہم علمی لحاظ سے کچھ آتا ہے یا نہیں آتا میں دعویٰ نہیں کرتا, لیکن ہمارے وہ لیکچر سنو جو مدرسوں میں ہوتے ہیں. جب مدرسوں میں ہم لیکچر دیتے ہیں, اصول فقہ کی کتابیں یا حدیث کی کتابیں یا تفسیر پڑھاتے ہیں, تو ہمارا اسٹائل کچھ اور ہوتا ہے. وہ یہ والا اسٹائل نہیں ہوتا جو ابھی ہے. سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے ہیں؟ اب جو باتیں مدرسوں کے طلبہ کے سامنے آنے کی ہیں وہ میں پبلک کے سامنے لاؤں, اور جو پبلک کے سامنے کی ہیں وہ طلبہ کے, تو یہ سارا کام الٹا ہو جائے گا. فرقے پیدا ہوں گے نئے نئے,
تشویش پیدا ہوگی لوگوں میں,